वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर बहुत ही हसास मौजू के ऊपर हमारे बिल्कुल सामने दाता दरबार है और दाता साहब की नगरी में हम बैठ के ये बात कर रहे हैं कि पंजाब को दहशतगर्दी के सख्त खतरात लाहक हैं, लेकिन क्या रियलाइजेशन है, क्या महसूस किया जा रहा है जो खतरा पंजाब को इस वक्त लाहक है या नहीं। हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान भी हैं, लेकिन हम अपनी ऑडियंस से बात करेंगे। जी, आप बात करना चाहेंगे? जी, मैं ये बात कर रहा था कि गरीब मर रहे हैं, किसी अमीर के कान तक जूं रेंगी है। शहबाज शरीफ किसी के पास गया कि भाई इतने मसला हुआ, क्या क्या उसने किया, या किसी वजीर आज़म ने कुछ किया, या किसी और ने कुछ किया। गरीब को कोई नहीं पूछता। अगर कोई मसला हल करता है तो किसी अमीर का करता है, गरीब को कोई नहीं पूछता। बस मेरी यही बात है कि गरीब को कोई नहीं पूछता। गरीब की कोई जिंदगी नहीं है, गरीब की कोई जिंदगी नहीं है। यहाँ अमीरों की हुकूमत है। अमीर यहाँ क्या है? ये पाकिस्तान कायम रहने के लिए बना, और पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। क्या यहाँ पे इस्लामिक कानून है? क्या कोई इस्लामिक कानून कर सकता है? ला तो सब चोर लुटेरे बड़े बड़े जितने भी हैं, सब चोर डाकू लुटेरे हैं। ये जज्बात सबके हैं, ये सिर्फ इनके जज्बात नहीं, हम सबके जज्बात। हमारा सिर्फ अल्लाह हाफ़िज़ है, बाकी हमें किसी से कोई उम्मीद नहीं है, किसी भी वज़ीर आज़म से। दहशतगर्दों का क्या साईं जी, दहशतगर्दों का क्या करना है? दहशतगर्द क्या करें? जब एक उसका खानदान मर जाता है तो वो अकेला फिर वो भी मरता है। बताएं अभी मैं क्या करूं, क्या कहूं आपको? और जब मर रहे हैं उधर तो वो क्या करेंगे? वो भी मारेंगे। ये कोई वजह तो नहीं है क्या मासूमों को मार दे? क्या कसूर था दाता साहब में आने वालों? ये मार रहे हैं उनको। वो कौन है? वो मुसलमान नहीं है। अच्छा, मेरे पास टाइम कम है जी, मुसलमान नहीं है। देखो मेरी बात सुनो, जब ऊपर से तला आती है कि 5 दहशतगर्द लाहौर में दाखिल हो गए, शोपरे में दाखिल हो गए, क्या उनको फरिश्ते बताते हैं कि 5 दहशतगर्द लाहौर में आए या शोपरे में आए या गुजरामाले में आए? अगर उनको पता है 5 दहशतगर्द आए हैं तो उनको गिरफ्तार क्यों नहीं किया? बहुत वैलिड सवाल है, मैं जल्दी से जी जी मेरे हाथ में। ये दरअसल बात ये है कि जब तक हम अमेरिका का साथ देते रहेंगे, इराक के बाद अफगानिस्तान में हमने रशिया के खिलाफ अमेरिका का साथ दिया, अभी अमेरिका जो है वो पाकिस्तान में दाखिल हो चुका है। ये जितनी भी दहशतगर्दी है, जिसने भी अमेरिका का साथ दिया है, आप तारीख में देख लें, उसके साथ यही हाल हुआ है। हम कब तक बैसाखियों के सहारे चलते रहेंगे? ठीक है, ये बहुत अच्छी बात की है। हम अपनी नई नस्ल को क्या दे रहे हैं? देखो मेरे पास टाइम कम रह गया, लेकिन यहाँ पे एक धमाके के जख्मी हमें मिले हैं, यहाँ पे जो खड़े। आप धमाके में जख्मी हुए थे? हाँ जी, ऊपर जख्मी होया सी। अच्छा, धमाका उड्या सी, मैं मुंडे नूं सट्टां लग गया सी, अच्छा, ਇਹ पेट टुट गया सी, ਇਹ शर लग गए सी। अच्छा। ठीक है, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਵੇਖਿਆ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦਾਂ ਨੂੰ? नहीं आप ही नहीं वेख्या, मैं उत्थे नमाज पढ़ रहा सी। मैं क्या अल्लाह का काम ही कर लीए। 2 महीने हो गए, फिर गया मैं दाता हस्पताल, उन्हें के खून टेस्ट करा, एक्सरे खिंचा गया। मैं एक्सरे खिंचा, मैंने टीबी बढ़ा छड़ी। ठीक है, मैं हूँ टीबी हस्पताल गोलियां खा रहा। मेरे 6-7 जी घर दे खाने वाले, मजदूर बनना, और पीछे मैं दसो इमदाद नहीं मिली आपको? इमदाद नहीं मिली। दसो की बच्चा को जाके दी, तो ईद आ गई। बहुत शुक्रिया कि इधर से। जी बेटा, आप बात करना चाहे थे जी, आगे इधर आओ। हाँ जी, मैं इधर उधर मुंह कर रहे जी। मैं सिर्फ 2 बातें कहना चाहूंगा। एक ये कि जब भी कोई सुन्नियों की रैली निकली है या शियों का जुलूस निकला है, उनमें कोई ना कोई धमाका जरूर हुआ है। दूसरी बात, जैसे आपने कहा है कि करबला गामे शाह में कोई सिक्योरिटी थी, सिक्योरिटी बिल्कुल नाकस थी। मैं शिया हूँ, मैं भी ज़ियारत के लिए गया हुआ था। मैंने लाइव देखा है कि जब भी कोई सिक्योरिटी कोई पुलिस वाला था ही नहीं, बल्कि 2 या 3 पुलिस वाले पूरे को उसको कवर कर रहे थे। 2 या 3 ज्यादा 5 या 6, उसके अलावा कोई वहाँ पे पुलिस वाला नहीं था। और वैसे ही आम कपड़ों में उन्होंने खड़े किया हुआ चेकिंग, वो सिर्फ 2 हाथ मारते हैं अंदर ज़ियारत कर। कोई सिक्योरिटी नहीं थी। मेरे पास क्विकली, टाइम बहुत कम रह गया मेरे पास, मैं क्विकली चाहती हूँ कि मैं बात, मेरे पास टाइम कम है, ये अभी मैं थोड़ी सी जी। पहले तो परवेज मलिक साहब, चूंकि सवाल ज्यादा हो गए आपके, ये तो पूरा सिक्योरिटी लैब्स बता रहे हैं, ये गामेशा वाले, दाता साहब वाले, सब लोग, हुकूमत के ऊपर एतमाद नहीं रहा, भले वो वफाकी हुकूमत हो, भले वो सूबाई हुकूमत हो। सियासतदान अपना एतमाद क्यों खो रहे हैं? सियासी हुकूमतें अपना एतमाद क्यों खो रहे हैं? देखें आसमा, ये लोग सही कहते हैं, महंगाई इनको लेकर काफी इफेक्ट कर रही है इस वक्त तो जान की तहफ़्फ़ुज़ का भी जो मैं कर रहा हूँ कि मैं समझता हूँ कि इसमें पूरी एफर्ट हो रही है। मैं नहीं कहता कि 100% ये हो चुका है, मगर इसमें एफर्ट हो रही है। हमें ये दोनों केसेस, अब मैं आपको बता दूं, दाता साहब के केस में भी ट्रेस हो चुका है, हमें पता है कि ये किन्होंने किया है, एक मुलजम गिरफ्तार है।
کربلا وہ گاہ کہہ رہے میں ہیں انہوں نے بڑے وثوق سے کہا ہے کہ ان کو رہا کر دیا گیا ہے. نہیں وہ اور کی بات کر رہے ہیں. کربلا گامے شاہ کا بھی ہمیں یہ بھی پتہ لگ گیا کہ وہ رائے ونڈ میں آگے وہ ٹھہرے ہیں لوگ, وہاں سے آگے انہوں نے یہ ایکشن کیا ہے, ان میں سے بھی ایک آدمی پکڑ گیا ہے. ہم پوری ایفرٹ کر رہے ہیں, یقین مانیں اس میں کوئی کوتاہی نہیں ہو رہی, دن رات پوری فورسز کو. پرویز ملک صاحب مجھے آخری 5 منٹ ہے, میرے ابھی محترم مہمان بڑی دور سے تشریف لائے, میں تھوڑا سا واپس آپ کے پاس آتی ہوں. غلام اکبر صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, شیعہ کمیونٹی کے رہنما ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو بچہ کہہ رہا تھا اور باقی سیکیورٹی کے کنسرنز بڑھ گئے خاص کر کے دینی حلقوں کے اندر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بچے نے بالکل صحیح کہا ہے. اس وقت تک کہ جتنے بھی شواہد سامنے آئے ہیں اس میں اگرچہ حکومت نے سیکورٹی کے انتظامات کیے تھے لیکن شہریوں کے ساتھ کوارڈینیشن نہیں تھا. ہمیشہ جلوس میں کربلا گامے شاہ کے جلوس میں شیعہ تنظیمیں بیٹھی ہیں, شیعہ ازاداران بیٹھے ہیں, ان کے ساتھ ایک کوارڈینیشن ہوتا تھا, ان کے رضاکار لیے جاتے تھے. جب تلاشی کا مرحلہ آتا تھا وہ ساتھ کھڑے ہوتے تھے, شیعہ علماء, شیعہ قائدین, شیعہ عمائدین, جو اس دفعہ بالکل ان کو پوچھا تک نہیں گیا. اور نتیجہ یہ نکلا ہے کہ کسی کو کوئی پتہ نہیں کہ آنے والا دوست ہے یا دشمن ہے. اور اس چیز کو تو اب پوری دنیا جان چکی ہے اور انتظامیہ اس کا اعتراف کر چکی ہے کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ غلطی کیوں ہوئی ہے؟ نیا سی سی لاہور بھی نیا تھا, ایس پی سیکورٹی دوسرے سارے نئے آئے ہوئے تھے. ان کو چاہیے تھا کہ کوارڈینیشن ہوتی, ہم سے ملاقات ہوتی, بات چیت ہوتی تاکہ اگلا عمل سامنے آتا. اور صورتحال ہمارے ساتھ جو وعدہ ہم سے لیا گیا کہ آپ نے غروب سے پہلے جلوس کو تمام کر دینا ہے, ہم نے اپنے وعدوں کو پورا کیا لیکن انتظامیہ نے اپنے وعدوں کو پورا نہیں کیا. آپ رسپانسبل کس کو قرار دیتے ہیں, کون ذمہ دار ہے؟ ذمہ دار تو بہرحال ضلعی انتظامیہ بھی ہے, صوبائی حکومت بھی ہے, مرکزی حکومت بھی اس میں شامل ہے. کہ مرکزی حکومت نے یہاں تک کہہ دیا کہ ایک گاڑی آ چکی ہے اور یہ ہو چکا ہے. گاڑی بتا دینا تو کافی نہیں ہے. ملک کی جتنی ایجنسیاں ہیں وہ کس لیے قوم سے ٹیکس لیتی ہیں, تنخواہیں لیتی ہیں, سب کو لیتی ہیں تاکہ عوام کو تحفظ فراہم کیا جا سکے. تو یہ ذمہ داری تو پوری حکومت کی آتی ہے, اور حکومت کوئی بھی ہو, کسی صوبے کی ہو یا مرکزی, اس کی اولی ذمہ داری جو ہے وہ قوم کو امن و امان مہیا کرنا ہے. اس میں ان کامیاب نہیں ہوئے تو ان کو ہم مجرم سمجھتے ہیں. بالکل سمیع خان صاحب, چونکہ آخری 1 منٹ رہ گیا ہے, مجھے بتائیے گا کہ آپ کی جو پارٹی ہے بار بار کہتی ہے کہ صوبائی حکومت, آپ لوگ بھی رسپانسبل ہے. جیسے میرے بھائی نے کہا کہ پیپلز پارٹی اس پہ الزام, نون لیگ اس پہ الزام, ایک دوسرے پہ الزام ہی لگاتے رہیں گے, عوام مرتے رہیں گے. میرے خیال میں جو پاکستان کا آئین ہے اس میں جو امن اما کی صورتحال ہوتی ہے اس کی رسپانسبل صوبائی حکومت ہوتی ہے. ہاں, فیڈرل گورنمنٹ ان کو اپنی جس حد تک ممکن ان کے پاس انفارمیشن ہوتی ہے وہ شیئر کرتے ہیں. لیکن یہ کہ بری الذمہ نہیں آپ ہو سکتے. ہو رہے جلدی سے میں چاہوں گی کہ میں پرویز ملک صاحب, میں بری الذمہ نہیں ہو رہا. میری بات سنیں, یہ تو دونوں حکومتوں کا فرض ہے. دیکھیں میرا خلے دل کے ساتھ بات کرنی چاہیے. مہنگائی ہوگی, آپ دونوں نے اس عوام کو جواب دینا ہے. آپ نے یہاں سے ووٹ لینا ہے, ان سے بات کر رہا ہوں. یہ مر جائیں گے تو کون ووٹ دے گا؟ میرا خیال ہے جو حکومتوں کے اندر کوتاہیاں ہیں ان کو سیاستدانوں کو کھلے دل کے ساتھ ماننا چاہیے. اگر ملک یہ صرف تقریری, یہ صرف نعرے ہیں. میری بات اگر مکمل ہونے دیں, اگر ملک میں لوڈ شیڈنگ ہے اس کا رسپانسیبل ہم میاں شہباز شریف کو نہیں ٹھہرائیں گے, اس کا رسپانسیبل وفاقی حکومت ہے. اسی طرح سے اگر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آخری جملہ ملک صاحب کیا کرنا چاہیے؟ آخری میں کہوں گا ایک ٹیسٹ کیس ہے کہ سیکٹری داخلہ کہتا ہے کہ سیکیورٹی لیبس تھے, میاں شہباز شریف اس کو سچ بولنے کے جرم میں اس کی ٹرانسفر کر دیتے ہیں. اب یہ ملک صاحب مجھے جواب دیں, اس بات کا جواب دیں. اس کی کوتاہی کے لیے ٹرانسفر کیا ہے, اور ایڈیشنل آئی جی کی کوتاہی تھی اس کو ٹرانسفر کیا. کرنا کیا آپ نے کوئکلی ایک جملے میں بتایا کیا کرنا ہے؟ یہ عوام تیار ہے آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے, ساتھ لے کر ان کا مقابلہ کرنا ہے. ہم نے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے, ہم نے اپنی سیکیورٹی کو امپروو کرنا ہے, ہم نے اپنے جو اکوپمنٹ کو امپروو کرنا ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ اینٹی ٹیررسٹ فورس بنا رہے ہیں, ہم ود ان دی فورس کو اسٹریم لائن کر رہے ہیں, ہم غریبوں کو ساتھ رہیں گے. ابھی بھائیوں نے کہا مہنگائی اور شہباز شریف نہیں کرتا, اور سستی روٹی, یہ سستے بازار, یہ سب غریبوں کے لیے. اور جو آپ نے کہا چھوڑے ہیں بندے, وہ ان کا ایک ذاتی مقدمہ تھا جس میں آپس کے 2 اڈوں کا جھگڑا تھا. بہرحال یہ جسٹیفیکیشن بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. ناظرین, یہ عوام یہ کہہ رہی ہے کہ ہم مطمئن نہیں ہیں امن و امان کی صورتحال سے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار ہیں, دہشت گردوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. یہاں بیٹھنے والے کچھ لوگ کہتے ہیں وہ بے بس ہے, یہاں بیٹھنے والے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ذمہ دار حکومت ہے. جواب کہیں نہیں, فیصلہ آپ کو کرنا ہے. مجھے اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.